honored to host this wonderful gathering of SCO Council of Heads of Government, which embodies the collective voice and wishes of over 40% of the global population. Your presence here today underscores our shared commitment to fulfilling the aspirations of our people to ensure collective security and to enhance mutually beneficial cooperation for sustainable development and prosperity of the SCO region. शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास का बाकायदा आगाज, मईशत तिजारत और सकाफती ताल्लुकात पर बात होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इजलास से इफ्तिताही खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान खित्ते में इस्तेहकाम चाहता है, वक्त आ गया है SCO के मकासद इक़दामात पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए, पायदार तरक्की के लिए इलाकाई ताउन और रवाबित का फरोग जरूरी है। इजलास में सैर हासिल गुफ्तगू के नतायज खित्ते के आवाम के लिए दूर रस होंगे। ये SCO ममालिक के दरमियान सियासी और मौशी इस्तेहकाम का तारीखी मौका है। हमने इज्तमाई दानिश को बरूए कार लाकर आगे बढ़ना है। अफगानिस्तान में अमन के खाहां हैं, अफगान सरजमीन का दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल रोकना होगा। मुस्तहकम अफगानिस्तान खित्ते की तरक्की के लिए इंतहाई जरूरी है और बैन-उल-अक़वामी बरादरी को अफगानिस्तान की इंसानी इमदाद के लिए आगे आना होगा। गुरबत सिर्फ एक मौशी मसला नहीं, इलाकाई तरक्की के लिए बेल्ट एंड रोड इंतहाई अहम है। मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से दरपेश खतरात से निपटना भी चैलेंज है। माहौलियाती तब्दीली बका के लिए एक बड़ा बहरान है। तारीखी लम्हा, तारीखी इवेंट, बाहमी ताउन का मिशन, 27 साल के बाद पाकिस्तान बैन-उल-अक़वामी इज्तिमा का मेजबान। शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास में शिरकत के लिए आलमी रहनुमाओं और मंदूबीन की कन्वेंशन सेंटर आमद पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मौजूद मेहमानों का इस्तकबाल किया। ग्रुप फोटो भी लिया गया। गैर मुल्की रहनुमाओं के खिताब के बाद दस्तावेजात पर दस्तखत किए जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के इख्तितामी कलमात से कॉन्फ्रेंस के एजेंडा आइटम्स मुकम्मल हो जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से शंघाई ताउन तंजीम इजलास के मेहमानों और सरबराहान हुकूमत के एजाज में अशाइया, मौजूद मेहमानों की आमद। शहबाज शरीफ ने वफूद के सरबराहान का इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ताजिकिस्तान के वज़ीर आज़म काहिर रसूल ज़ादा की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने SCO इजलास में ताजिकिस्तान की फ़ाल और तामीरी शिरकत को सराहा। शहबाज शरीफ से बेलारूस के वज़ीर आज़म और तुर्कमानिस्तान की काबीना के डिप्टी चेयरमैन और वज़ीर खारजा ने भी मुलाकात की। तुर्कमान क़यादत की जानिब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को नेक ख्वाहिशात का पैगाम दिया। आलमी ताल्लुकात के हवाले से कॉन्फ्रेंस संग मील की हैसियत रखती है। आलमी रहनुमा और मंदोबीन पाकिस्तान से अच्छे तासुरात लेकर जाएंगे। वफाकी वजीर इत्तला अता तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू, कहा SCO की सदारत करना पाकिस्तान के लिए एजाज है। कॉन्फ्रेंस में इलाकाई सूरत हाल पर भी बात होगी। ड्राफ्ट पर हो गया है और हमारी ये कोशिश होगी कि इस बिल में इस तरह का इत्तेफाक राय पैदा किया जाए कि उसे एक मुत्तफ़का आईनी तरमीम समझा जाए। इत्तेफाक राय तक पहुंचने में बिलावर साहब का बहुत बड़ा किरदार है। जब भी इस मुल्क में कामयाब आईन साजी हुआ है तो सबसे बड़ा रोल JUI और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रहा। पीपल्स पार्टी और JUI का आईनी तरामीम के मुसवदे पर इत्तेफाक हो गया। मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी ने तवील मुलाकात के बाद ऐलान कर दिया। फजल रहमान ने कहा, इत्तेफाक राय तक पहुंचने में बिलावल भुट्टो का अहम किरदार है। जिसने मुसवदे को मुस्तरद किया वो आज भी कबूल नहीं। हमारी तजावीज़ पर इत्तेफाक राय होता है तो 100 बिस्मिल्लाह, बिलावल भुट्टो ने कहा। कोशिश होगी नून लीग के साथ भी इस पर इत्तेफाक हो जाए। उम्मीद है हमारा मुसविदा इत्तेफाक राय से अवाम में मंजूर कर लिया जाएगा। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ आज जाती उमरा में बिलावल भुट्टो और मौलाना फजल रहमान को इशारिया देंगे। मौलाना फजल रहमान लाहौर पहुंच गए। जराए बताते हैं कि मुलाकात में हुकूमत की इत्तेहादी जमातों की क्यादत भी शरीक होगी। आईनी तरमीम और मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर बात होगी।
آئینی ترمیم کے لیے قومی اسمبلی اجلاس بلانے کی تیاریاں۔ قومی اسمبلی کا اجلاس 17 اکتوبر کو بلائے جانے کا امکان۔ بیرون ملک ارکان کو 17 اکتوبر تک وطن واپس پہنچنے کی ہدایات جاری کر دی گئی۔ اجلاس میں مختلف جماعتوں کے مسودوں کی روشنی میں حتمی مسودہ تیار کیا جائے گا۔ پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کا اجلاس آج سے پہر 4 بجے ہوگا۔ صدارت خورشید شاہ کریں گے، جبکہ ایوان بالا اور وفاقی کابینہ کا اجلاس بھی 17 اکتوبر کو ہونے کا امکان ہے۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کر دیا۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت میں 5 روپے کا اضافہ۔ نئی قیمت 251.29 روپے مقرر۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ پیٹرول کی موجودہ قیمت برقرار رہے گی۔ قیمتوں کا اطلاق آج سے اگلے 15 روز کے لیے ہوگا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں آج پھر تیزی۔ انڈیکس ایک بار پھر 86,000 پوائنٹس کی سطح عبور کر گیا۔ ٹریڈنگ کے دوران 400 سے زائد پوائنٹس کے اضافے سے انڈیکس 86,513 کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج خوراک کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں 1 ارب آبادی بھوک کا شکار ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اپنے پیغام میں کہا کہ دین اسلام خوراک کی نعمت کی قدر کرنے اور ضیاع سے بچنے کی تاکید کرتا ہے۔ ہم آج خوراک کے ضیاع سے بچنے کا عہد کریں اور اپنی نسلوں کے لیے محفوظ خوراک کی فراہمی یقینی بنائیں۔ شہید ملت خان لیاقت علی خان کی 73ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ ملک کے پہلے وزیر اعظم کا اعزاز پانے والے خان لیاقت علی خان کو آزادی کے 4 برس بعد ہی ملک دشمن عناصر نے شہید کیا۔ لیاقت علی خان نے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ مل کر نوزائیدہ مملکت کو مستحکم بنانے کی جد و جہد کی۔ بابائے قوم جب رحلت فرما گئے تو جمہوریت کے مشن کو جاری رکھا۔ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ناگزیر ہے۔ بھارت مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے بات چیت کے لیے حالات پیدا کرے۔ اقوام متحدہ کے مستقل مندوب منیر اکرم کا بیان۔ کہا مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو روکا جائے۔ بھارت 5 اگست 2019 کے بعد سے غیر قانونی اقدامات واپس لے۔ غزہ اور لبنان میں اسرائیلی جارحیت کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی۔ بھارت سے متعلق کینیڈا کے الزامات سنگین ہیں، انہیں سنجیدہ لینا چاہیے۔ بھارت کینیڈا کی تحقیقات میں تعاون کرے، ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی نیوز بریفنگ۔ کہا امریکہ تمام ممالک کے مختلف گروپوں میں شرکت کے حق کا احترام کرتا ہے۔ بھارت میں جوہری مواد کی چوری پر ترجمان بولے پاکستان نے سلامتی کونسل سے رابطہ کیا۔ جوہری مواد کے پھیلاؤ کے خطرات سے باخبر رہنے اور مؤثر رد عمل کے نفاذ کے لیے پرعزم ہے۔ عمر عبداللہ آج مقبوضہ جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ کا حلف اٹھائیں گے۔ عمر عبداللہ دوسری مرتبہ منصب پر فائز ہونے جا رہے ہیں۔ مقبوضہ جموں کشمیر اسمبلی کے حالیہ انتخابات میں نیشنل کانفرنس اور کانگریس نے اکثریت حاصل کی تھی۔ دہشت گرد اسرائیل کے غزہ پر حملے جاری۔ غزہ میں تازہ حملوں میں 61 افراد شہید ہو گئے۔ جنوبی غزہ ابو تمیہ میں بمباری سے 10 افراد شہید ہوئے۔ غزہ شہر میں گھر پر صبح سویرے حملے میں 5 افراد شہید اور متعدد زخمی ہوئے۔ غزہ میں جاری اسرائیلی جنگ سے اب تک شہید فلسطینیوں کی تعداد 42,344 ہو گئی۔ دنیا بھر کے طاقتور ممالک اسرائیل کے خلاف غم و غصے کا اظہار کرنے لگے۔ نیتن یاہو نہ بھولو کہ اسرائیل کو اقوام متحدہ کے فیصلے کے بعد قائم کیا گیا تھا۔ فرانسیسی صدر میکرون اسرائیلی وزیر اعظم پر برس پڑے۔ فون پر گفتگو میں تلخ جملوں کے تبادلے کے دوران کہا غزہ میں انسانی امداد کی رسائی کے لیے امریکہ نے اسرائیل کو 30 دن کا الٹیمیٹم دے دیا۔ یوفا نیشنز فٹ بال لیگ میں پولینڈ اور کروشیا کا میچ 3-3 گول سے برابر ہوگا۔ یورپین چیمپئن اسپین نے سربیا کے خلاف 3-0 سے فتح سمیٹی۔ سوئٹزرلینڈ اور ڈنمارک کے میچ میں کسی نے ہار نہ مانی۔ دلچسپ مقابلے کے بعد میچ 2-2 گول کی برابری پر ختم ہوا۔ فرانس کے الیگزینڈر مولر کا اسٹاک ہوم اوپن ٹینس ٹورنامنٹ میں فاتحانہ آغاز۔ پہلے راؤنڈ کے میچ میں سویڈن کے لیو بورک کو اسٹریٹ سیٹس میں مات دے دی۔ دوسرے راؤنڈ میں ٹاپ سیڈ روس کے آندرے روبلیوف سے مقابلہ ہوگا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔